ही आयत नंबर 13 पढ़ते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ क़ालत ताइफ़ातुम मिनहुम या अहला यस्रिबा ला मुकामा लकुम फरजिऊ व यस्तअज़िनु फ़रीक़ुम मिनहुमुन नबिय्या यक़ूलूना इन्ना बुयूतना औरा व मा हिया बिऔरा इन युरीदूना इल्ला फ़िरारा। व इज़ और जब, क़ालत कहा, ताइफ़ातुन एक जमात ने, एक गिरोह ने, मिनहुम इनमें से, और क्या कहा, या अहला ए अहले यस्रिबा यस्रब, ला मुकामा नहीं कोई मुकाम, लकुम तुम्हारा, फरजिऊ बस लौट चलो। मतलब ये बात किस चीज की हो रही है? जंगे खंदक की, ठीक है ना, जंगे अहज़ाब की। और हम कहाँ तक पहुंचे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि जब जंगे खंदक हो रही थी ना, उस वक़्त जब सख्त आजमाइश का दौर था और दुश्मनों ने चारों तरफ से घेरा हुआ था और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साथी उन्होंने अपनी खंदक खोद ली हुई थी, लेकिन दुश्मनों की अफवाहें, इधर उधर से अफवाहें कि उन्होंने चारों तरफ से घेर लिया है, अब हम गिर चुके हैं और पता नहीं बचना है कि नहीं, और इस तरह की चीज़ें जो है वो पैदा हो रही थी। आपको पता है जंग हो रही हो ना, अगर जंग कोई, तो उसमें अफवाहें बहुत फैलती और कि ये हो गया तो फिर वो हो गया, फलां मर भी गया, फलां शहीद हो गया, और कोई उसमें ज़्यादा सच नहीं होता। तो इसी तरह यहाँ भी यही कुछ हो रहा था। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको तसल्ली हौसला देते थे, और जिस तरह उन्होंने महीना भर रह के तैयारी की थी कि खंदक खोदी और इतनी ये मेहनत की थी, तो अब ये वक्त एक आ गया कि जो एक गिरोह था, अल्लाह ने कहा कि उनमें से एक गिरोह, जितने भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लोग थे ना, 3000 थे या इससे कुछ कम थे, उनमें से एक गिरोह की बात हो रही है अब यहाँ पर कि वह इज़ क़ालत ताइफ़ातुम मिनहुम, उनमें से एक गिरोह ने उठ के, एक गिरोह बन गया, आपस में उन्होंने प्लानिंग की होगी, एक गिरोह बन गया और उन्होंने उठ के ना ये बात की। उनमें से कुछ लोगों ने ये बात की, मिनहुम उनमें से, और बात क्या की कि अहला यस्रिबा ए यस्रब वालों। एक तो पहली बात ये कि उनके इस लफ्ज में या अहले यस्रब एक ताना था, एक उनको याद दिला रहे थे कि ओ यस्रब वालों, याद करो कि ये मदीना तो यस्रब था, असल में तुम यस्रब के रहने वाले हो। मदीना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम बदल दिया और कहा था इसको यस्रब नहीं, इसको मदीना कहना है। एक तो उन्होंने ये ताना दिया कि याद करो ए यस्रब वालों, तुम तो यस्रब के रहने वाले हो, तुम किधर आ गए हो? अब देखो क्या हालत हो रही है हमारी और किस तरह हम यहाँ फंस चुके हैं हर तरफ से। तो उन्होंने ये बात की पहले कि ए यस्रब वालों। दूसरा कहा ला मुकामा, ये जो ला मुकामा कहा ना, लकुम तुम्हारा कोई मुकाम नहीं है, मतलब ये कि इसको हम इस तरह भी कहेंगे कि तुम्हारी कोई यहाँ मुकाम नहीं है, कोई हैसियत नहीं है अब, या अब ये रुकने का मकान नहीं है कि यहाँ पर तुम रुको, ये ऐसा मुकाम अब नहीं है, यहाँ पर कोई हाल नहीं अब रह गया। बस पता क्या करो, फरजिऊ, लौट चलो, वापस चलो। अभी भी वो कहते हैं कि हमारी बात मान लोगे तो तुम बच जाओगे, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी हर तरफ से गिर चुके और वो कभी भी मारे जा सकते हैं, तो इसलिए फरजिऊ, वापस चलो। ये एक गिरोह ने बात की। अच्छा, एक गिरोह और बना, इसमें दो गिरोह की बात हो रही है। वयस्तअज़िनु फ़रीक़ुम, और वो क्या करने लगे, यही वाले जो लोग थे ना, ये बात भी करने लगे कि वयस्तअज़िनु फ़रीक़ुम, इनमें से एक जो गिरोह था ना, और फ़रीक़ुन, एक फ़रीक़ मिनहुम, इन्हीं में से, तो वो क्या करने लगा, यस्तअज़िनु, वो इजाजत मांगने लगे। अब मैं आपको ये बताऊं कि ये जो अल्लाह पाक ने यहाँ पर दो गिरोहों की बात की है ना, कि एक गिरोह, कई लोग जज्बी होते हैं, चलो चलो यहाँ से निकलो, यहाँ तो कोई हाल नहीं है, अब तो हम गिर गए। उन्होंने तो साफ ही डायरेक्ट ये बात कर दी ना कि हमारा कोई हाल नहीं होना। एक गिरोह है जरा चलाक, जिसको कहते हैं ना मकार, और जिसको कहती है मुनाफिक भी, उन्होंने जरा ना यही वाली बात तरीके से की। अल्लाह ने कहा, अब देखो दूसरे गिरोह ने क्या बात की, यस्तअज़िनु फ़रीक़ुम मिनहुमुन नबिय्या, उन्होंने बात इस तरह शुरू की नबी से इजाजत लेते हुए कि यक़ूलूना, वो कहने लगे, इन्ना बुयूतना औरतुन, हमारे जो घर हैं वो खाली पड़े हुए,
اس کی عورت جو ہوتی ہے نا، عورت سے نکلا ہے. جیسے عورت جو ہے نا وہ بے پردہ ہونا پسند نہیں کرتی، وہ ڈھکی ہوئی اپنے آپ کو نا محفوظ زیادہ سمجھتی ہے. تو اس سے عربی میں جو لفظ نکلا ہے نا وہ نکلا ہے کہ گھر بھی ان کے جو نا وہ محفوظ نہیں تھے، کھلے تھے. ان کے دروازے کھل گئے ہیں، یا کوئی ہمیں خبر ملی ہے کہ کوئی جو بھی واقعہ ہوا ہے، دشمنوں نے حملہ کیا یا نہیں، بہرحال ہمارے گھر کھلے ہیں اور ہمارے بچے وغیرہ جو ہے نا وہ اس طرح محفوظ نہیں ہیں. ٹھیک ہے، انہوں نے یہ بات کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے طریقے سے آ کے بات کی، یستاذنو، اجازت لیتے ہوئے کہ ہمیں اجازت دے دیں، ہمارے گھر کھلے پڑے ہیں. اللہ نے ساتھ ہی یہ جو آیتیں اتر رہی ہیں اب، اور جو وہ گروہ باتیں کر رہے ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ وحی بھی شروع ہو گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وما ہی یا بعورتن، وہ کوئی گھر خیر محفوظ نہیں ہے. اللہ نے اپنے نبی کو یہ آیتیں اتری ہیں اور خبر بھی دے دی کہ یہ دو گروہ جو تمہارے پاس آ کے باتیں کر رہے ہیں، ایک تو باتیں کر رہے ہیں کہ مر گئے، رٹ گئے، مٹ گئے، اب ہم کیا کریں گے، یہاں سے بھاگو. ایک دوسرا گروہ بڑی چلاکی سے وہ اجازت لے رہا ہے کہ ہمیں آپ رخصت ہی دے دیں، ہم تو یہاں نہیں رک سکتے، کیونکہ ہم رک جاتے اب ہماری مجبوری ہے، ہمارے گھر ہیں، ہمارے بچے ہیں، ہماری عورتیں ہیں، تو گھر ہمارے کھلے پڑے ہیں. اللہ نے کہا وما ہی بعورتن، حالانکہ ان کے گھر کھلے نہیں پڑے تھے، وہ بڑا کر کے آئی تھے انتظام، اور کوئی وہاں ایسی بات نہیں تھی. این یریدون الا فرارا، وہ کچھ نہیں چاہتے، اصل میں وہ چاہتے کیا ہے، الا فرارا، صرف فرار ہونا چاہتے ہیں یہاں سے، صرف بھاگنا چاہتے ہیں یہاں سے کہ نکلو. اب آپ یہ سوچیں کہ یہ جنگ خندق ہو رہی ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ دو گروہ ایک اور پیدا ہو گئے ہیں. پہلی یہ تھی کہ جو مدینہ ہے اس کے اندر ہی جو بنو قریظہ ہے وہ دشمن ہو گئے، انہوں نے عہد توڑ دیا. پڑھا تھا نا ہم نے، یاد ہے، انہوں نے عہد توڑ دیا. انہوں نے کہا ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی عہد نہیں کرنا، بلکہ وہ ان کے ساتھ مل گئے تھے، یعنی کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تھے یہودی، جنہوں نے یہ سارا کارنامہ کیا. ٹھیک ہے، بنو غطفان ایک قبیلہ تھا، اس کے بھی لوگ سارے مل گئے تھے. تو اب یہ وہ وقت دیکھیں جا رہا ہے کہ اب جو اندر کے لوگ ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ان میں بھی دو گروہ بن کے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہاں سے نکلنا ہے. بات یہ ہے کہ میں نے جو پچھلی دفعہ آپ کو پڑھائی تھی ایک اسی میں سے آیت کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جن جوڑا، اور ایسا جن جوڑا، ابھی تلواریں بھی نہیں چلیں، ابھی ڈائریکٹ حملے بھی نہیں ہوئے، لیکن ایک خوف، ایک چاروں طرف سے دشمنوں کا گھیر لینا اور اس کا خوف، اس سے ان کو جن جوڑا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن جوڑ کے ان کو چھان دیا، اور چھان کے الگ الگ ہو گئے. ایمان والے الگ ہو گئے، یہ گروہ بیچ میں جن کے دلوں میں بے ایمانی تھی وہ بھی الگ ہو گئے. کسی طرح وہ ایک نے ڈائریکٹ ہی کہہ دیا کہ ہم نہیں یہاں رکیں گے، دوسروں بھی ایک نے کہہ دیا ہمیں جانے دیں آپ. تو اللہ نے یہ کرنا تھا کہ ان کو الگ الگ کر کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کر دیا کہ یہ ہیں تمہارے صحابہ کرام صرف جو پیور تمہارے ساتھ ہیں، یعنی کریم جو ہے نا وہ سمجھے آپ رہ گئی، اور باقی سب جو ہے وہ چلے گئے. تو یہ ہوا. تو اللہ نے کہا حالانکہ ان کے کوئی وہ گھر خالی نہیں تھے. اب یہ ہے کہ دیکھیں دوسری آیت میں اللہ نے ابھی اور انہیں اس بات کے تانے دیے ہیں کہ یہ جو بات کر رہے ہیں نا دو گروہ، وَلَوْ دُخِلَتْ عَلَيْهِمْ، یعنی آیت نمبر 14 میں وَلَوْ دُخِلَتْ عَلَيْهِمْ، اگر وہ داخل ہو جاتے ان پر، من اقطارها، چاروں اطراف سے، ثم سئلوا الفتنة، پھر وہ انہیں فتنے کا کہتے، لا آتوها، تو وہ اس پر آ جاتے، وما تلبسوا بها، اور وہ انتظار نہ کرتے، الا یسیرا، لیکن بہت تھوڑے. اب یہ آیت نا بڑی سمجھنے والی ہے. اس آیت پر نا آپ ذرا دیکھیں، غور کریں، میں جو پڑھا رہی ہوں نا آپ عربی کو دیکھ کے کریں کہ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں کیا تانا دیا کہ دیکھو اگر ان پر چاروں طرف سے ان کے گھروں میں نا، جس طرح یہاں اب جنگ خندق میں چاروں طرف سے گھرے ہوئے ہیں مسلمان، اگر ان پر بھی یہ چڑھائیاں ہو جاتی تو یہ نا وہ جو بھی کہتے ہیں نا اس وقت ان کے بھائی بند جو بھی تھے کہ یہ کرنا ہے تو وہ کرنا ہے، یہ پلاننگ ہے، اس طرح حملہ کرنا، تو فوت میں یہ تیار ہو جاتے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انکار کر رہے ہیں، لیکن اگر ان کے آپس میں یہ اس طرح کے ہوتے نا حالات تو انہوں نے کر گزرنا تھا جو کچھ انہوں نے کہنا تھا. صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انکار کر دیا کیونکہ یہ کرنا ان کے لیے آسان تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے انکار کرو اور چل پڑو. ورنہ اگر ان پر فوجیں چڑھاتی اور ان کو فساد پھیلانے کا کہتی تو یہ خود مدینہ کے اندر ایسا کر گزرتے. یعنی سارا کچھ اس وقت یہ نہ اپنے گھر دیکھتے، نہ اپنی یہ جانیں دیکھتے، وہ کچھ کر دیتے جو ان کے سردار کہہ رہے ہیں.